خیرپور کی تحصیل چونکو میں پولیس گردی کا واقعہ، پولیس اہلکاروں نے شہری کو بیچ سڑک میں تشدد کا نشانہ بنایا، پولیس اہلکار نوجوان کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتے رہے، شہر میں تذلیل کے بعد پولیس اہلکاروں نے نوجوان کو تھانے لے جا کر بھی تشدد کا نشانہ بنایا، صحافیوں کے تھانہ پہنچنے پر پولیس اہلکار صحافیوں پر بھی پھڑ گئے، واقعے کی کوریج سے روک دیا، جبکہ پولیس کا کہنا ہے کہ نوجوان کو موٹر سائیکل کے کاغذات چیک کرانے کا کہا، اس نے ہمیں گالی دی، جس کے بعد پولیس نے کاروائی کی، جبکہ ایس ایس پی خیرپور عمر طفیل نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے نوجوان پر تشدد کرنے والے ہیڈ کانسٹیبل برکت وسیر کو معطل کر دیا اور واقعے کی انکوائری ایس پی سٹی ڈاکٹر عمران کو سونپ دی۔ رپورٹر غلام اللہ سیال، پاور پلس نیوز، خیرپور، میرٹھ۔